पिक्चर उतारी, अपलोड की और पैसे जेब में। सिंपल। आज आप लोगों की चांदनी होने वाली, क्योंकि अगर आप लोगों के पास एक मोबाइल फ़ोन है और आप थोड़ी सी भी क्रिएटिविटी रखते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी वेबसाइट शेयर करने वाला हूं जिसमें आप पिक्चर्स अपलोड करके अर्निंग कर सकते हैं जस्ट अपने मोबाइल फ़ोन के थ्रू। यस, कंप्लीट डिटेल बताऊंगा, एक एक चीज स्टेप बाय स्टेप मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को गाइड करने वाला हूं। तो आइए सीखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो डायरेक्टली चलते हैं वेबसाइट की तरफ। तो भाई वेबसाइट का नेम है जी शटरस्टॉक। डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में मैंने आपको लिंक दे दिया, आपने उस लिंक के थ्रू आना है। बिकॉज हमने यहाँ पर नॉर्मल अकाउंट नहीं क्रिएट करना, हमने यहाँ से इस प्लेटफॉर्म से पैसे कमाने, हमने यहाँ पर एज अ कंट्रीब्यूटर अकाउंट अपना ओपन करना है। तो भाई डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स वाले लिंक से आ जाइएगा। समटाइम्स भाई रेफरल्स को एडिशनल रिवॉर्ड्स भी मिल जाते हैं, तो फायदा हो सकता है, आ जाओ। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि शटरस्टॉक एक्चुअली है क्या, जिन लोगों को नहीं पता। नाम में भी देखिए स्टॉक आ रहा है। स्टॉक फुटेजेस की वेबसाइट है। आपको इमेजेस चाहिए, वीडियोस चाहिए, इलस्ट्रेशन चाहिए, वेक्टर आर्ट्स चाहिए, डिज़ाइंस चाहिए, आर्ट्स चाहिए, जितना भी इस तरह का क्रिएटिव डाटा आपको चाहिए आपको शटरस्टॉक से मिल जाता है। बहुत सारे क्रिएटिव आर्टिस्ट, डिज़ाइनर्स, फोटोग्राफर्स यहाँ पर आते हैं, जो भी उनकी क्रिएटिविटी है उसको यूज़ करते हैं, यहाँ पर डाटा अपलोड करते हैं। वो इमेजेस की सूरत में हो सकता है, वो वीडियो की सूरत में हो सकता है, और जब जब उनकी इमेज सेल होती है भाई वो वहाँ से पैसे कमाते हैं। अब जब आप यहाँ पर काम करेंगे, आप इस प्लेटफॉर्म को भी मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। भाई सब्जियों की तस्वीरें बिकती हैं, मतलब नॉर्मल आप अपनी गली में खड़े हैं और आपने लेट्स से अपनी गली की एक स्ट्रीट की एक वीडियो बना दी, वो क्लिप सेल हो जाती है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मूवीज़ में कई बार आपने देखा होगा कि स्ट्रीट व्यू के या सुबह सुबह मॉर्निंग के बहुत सारे ऐसे शॉट्स आ रहे होते हैं। वो ज़रूरी नहीं है कि सारे शॉट्स उन्होंने कैप्चर ही किए होते हैं, क्योंकि भाई उनकी उसके ऊपर बहुत ज़्यादा कॉस्ट आ रही होती है। तो वो क्या करते हैं, वो इस तरह की स्टॉक वेबसाइट्स पर आते हैं और वहाँ से क्लिप्स परचेज कर लेते हैं। बड़ी बड़ी मीडिया एजेंसीज, डिजिटल मार्केटिंग एजेंसीज, इवन के अच्छे जो बड़े लेवल के फ्रीलांसर्स होते हैं, एजेंसी ऑनर्स होते हैं, वो भी आकर यहाँ पर अपने क्लाइंट्स के लिए, उनके डिज़ाइंस वगैरह के लिए यहाँ से पिक्चर्स, इमेजेस, वीडियोस, आर्ट्स, इलस्ट्रेशंस, डिज़ाइन, बहुत सारी चीज़ें यहाँ से परचेज करते हैं। तो भाई बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए। आप यहाँ पर आएँ, अकाउंट क्रिएट करें। और देखिए एक मोबाइल फ़ोन, अब आजकल तो आपके पास जो भी मोबाइल फ़ोन है भाई, उनके कैमरे इतने अच्छे हैं, आप इनसे बहुत अच्छी क्लिप्स एंड इमेजेस बना सकते हैं। और अगर आप थोड़े से भी क्रिएटिव बंदे हैं, आपके अंदर इतनी सी भी क्रिएटिविटी है, तो भाई ये प्लेटफॉर्म को आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। आप लाइफ में जो भी कर रहे हैं आप करते रहें। आप फ्रीलांसिंग कर रहे हैं, आप कहीं पे जॉब कर रहे हैं, आप करते रहें, लेकिन इसको एज अ पार्ट टाइम आप ज़रूर ट्राई कीजिए। यहाँ पर आप अच्छा कंटेंट, क्वालिटी कंटेंट अपलोड करें। मैं आगे चल के वीडियो में आपको बताने भी वाला हूँ कि किस टाइप का आपने कंटेंट अपलोड करना है। कुछ टिप्स भी आपको दूंगा ताकि आप लोग इस प्लेटफॉर्म से ज़्यादा अर्न कर सकें अच्छा काम करके। अगर आप सिर्फ ये इंट्रो देख के जाने वाले कि हाँ भाई मुझे समझ आ गई, मुझे कुछ बताने की ज़रूरत नहीं, मुझे तो सब आता है, तो आप बिल्कुल जा सकते हैं। पर आगे बाद में ना कमेंट करना कि मेरी इमेजेस सेल नहीं हो रही, मेरी वीडियो सेल नहीं हो रही। तो मैं एक एक चीज़ इस वीडियो में इन डेप्थ, इन डिटेल बताने वाला हूँ। अगर आप इस वीडियो के किसी भी पार्ट को स्किप करोगे तो भाई आप अपना नुकसान करने वाले हो, किसी का नहीं। तो यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले हम यहाँ पे साइन अप के ऊपर क्लिक करेंगे। बार बार बोल रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स वाले लिंक से आना, तो आप यहाँ पर डायरेक्टली इस पेज पर आ जाओगे। तो यहाँ पर आप अपना फुल नेम देंगे, मैं जल्दी से फिल कर लेता हूँ। तो अब आपके ईमेल एड्रेस के ऊपर एक वेरिफिकेशन का लिंक चला गया, आप सिंपली उसके ऊपर क्लिक करेंगे, आपका ईमेल एड्रेस यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। मैं फटाफट से अपना ईमेल वेरीफाई कर लेता हूँ। सो ईमेल एड्रेस वेरीफाई होने के बाद नेक्स्ट स्क्रीन आपके पास ये आ गया कि आपने यहाँ पर अपना एड्रेस वगैरह फिल करना है। तो जो भी डिटेल्स आपकी भाई एक्चुअल हैं, आपने यहाँ पर वही फिल करनी है। पाकिस्तान से हो, इंडिया से हो, बांग्लादेश से हो, यूएसए से हो, यूएई से हो, जहाँ से भी हो, जो आपका एक्चुअल एड्रेस है, जो आपकी एक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, वो यहाँ पर आपने फिल करनी है। सिंपल। कंट्री सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से मेलिंग एड्रेस पे हम चेक कर देते सेम, और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देते हैं। सो एड्रेस फिल करने के बाद उसने कहा जी वेलकम टू द कम्युनिटी, ऑल सेट। यहाँ पे अब वो आपको डायरेक्टली अपलोड का बटन आ गया कि आप यहाँ पर अपना काम अपलोड करें, जो कि अभी हमने नहीं करना। हम जाएंगे सिंपली गो टू योर डैशबोर्ड, और ये आ गया जी यहाँ पर आपका डैशबोर्ड का एक कंप्लीट ओवरव्यू। यहाँ पर आपका सारा पोर्टफोलियो आ रहा है, जो भी आपने इमेजेस अपलोड की हैं, और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो जो भी आपकी वीडियोस अपलोड हुई हैं, और कितना आपका, और यहाँ पर आपका स्टेटस भी आ रहा है, कितना आपने सबमिट कर दिया, कितना भी पेंडिंग है, कितने को अभी आपको व्यूज़ मिले हैं, इमेज पोर्टफोलियो, ईच एंड एवरीथिंग यहाँ पर आ रहा है। और ये आपको अपलोड का बटन तो भाई हर जगह नज़र आएगा, ताकि आप अपना कंटेंट यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा अपलोड करें। यहाँ पर आपने कलेक्शंस बना सकते हैं। कलेक्शंस आप कह लें कि फोल्डर, प्लेलिस्ट, जो भी आप नाम दे लें, मतलब वेजिटेबल्स की एक साइड पे, फ्रूट्स की एक कलेक्शन में, स्ट्रीट व्यू एक कलेक्शन में, स्ट्रीट फोटोग्राफी एक कलेक्शन में। तो इस तरह करके आप अलग अलग कलेक्शंस क्रिएट कर सकते हैं। सो अब यहाँ पर आते हैं जी हमारे इस प्रोफाइल के बटन पर। यहाँ पर मैंने क्लिक किया, ये आ रही है जी आपकी कंट्रीब्यूटर आईडी। ये आपकी मेन है, ये समझ लिया आपकी यहाँ की आईडी यही है। उसके बाद है आपका यहाँ पे होम का बटन है, इस पर आप क्लिक करेंगे, ये दोबारा से यही पेज आपका रिफ्रेश हो जाएगा। जब भी आपने इस पेज पर आना है, आप सिंपली होम के ऊपर क्लिक करेंगे। फिर है जी आपका अर्निंग्स का टैब। असल गेम इधर है।
سو ارننگ کی سمری کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے. جو بھی آپ کا جیسے آپ اپلوڈ کریں گے اور آپ کی امیجز ویڈیوز آرٹس سیل ہونا اسٹارٹ ہوں گے تو وہ سارا کا سارا ڈیٹا آپ کا یہاں پر آنا اسٹارٹ ہو جائے گا. اس کے بعد ہے جی پھر ارننگس کے ٹائپ پہ کلک کریں. مائی ریفرلز ہیں جیسے کہ میں نے آپ میرے اس ڈسکرپشن والے لنک سے آئے ہیں تو آپ بھی اس طرح اپنے ریفرلز انکریز کر سکتے ہیں اپنے ریفرل لنک کو پروموٹ کر کے. آپ نے اکاؤنٹ سیٹنگ کے اوپر کلک کیا. آپ کی یہاں سے جو آپ نے ای میل ایڈریس رکھا آئی ڈی رکھی آپ کا یوزر نیم یہ چیزیں چینج ہوں گی. آپ کا میلنگ ایڈریس چینج ہو سکتا ہے. یہ ساری چیزیں چینج ہو سکتی ہے. آپ اپنا جو پے آؤٹ ای میل ہے یہاں پر دیکھیں یہاں پہ آپ پیونیر پے پال اور اسکرل 3 پیمنٹ میتھڈ آپ کے پاس یہاں پر اویلیبل ہیں. ظاہر ہے پاکستان میں زیادہ تر پیونیر یوز ہو رہا تھا. جن کے پاس پے پال ہے وہ بھی یوز کر سکتے ہیں. آپ پیونیر سلیکٹ کرو گے. منیمم پے آؤٹ یہاں پر انہوں نے $25 کر دیا. پہلے زیادہ تھا ابھی $25 کر دیا. اب یہاں پر سمپلی کنیکٹ پیونیر اکاؤنٹ کرو گے. یہاں پر آپ نے اپنے پیونیر والا ای میل دینا ہے اور جو آپ نے پیونیر کا اکاؤنٹ کریٹ کیا ہوا ہے آلریڈی آپ نے سمپلی اسے یہاں پر کنیکٹ کرنا ہے. جیسے کنیکٹ کے اوپر کلک کرو گے وہ آپ کو کہے گا اپنے اکاؤنٹ کے اندر لاگ ان کرو اور آپ کو آٹومیٹکلی یہاں پر پیونیر کا اکاؤنٹ کنیکٹ ہو جائے گا. اگر آپ نے ابھی تک کریٹ نہیں کیا ہوا تو ڈسکرپشن میں میں نے لنک دے دیا. اگر آپ اس لنک کے تھرو جا کر میں نے پوری ویڈیو بھی ایکسپلین کر دی اس کا بھی لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے کہ کیسے پیونیر کا اکاؤنٹ کریٹ کیا جاتا ہے. تو آپ کو $50 کا سائن اپ بونس ملتا ہے. نارمل اگر آپ کسی بھی لنک سے جاتے ہیں تو آپ کو نارملی $25 سائن اپ بونس ملتا ہے. بھائی کے لنک سے جاتے ہیں تو تھوڑا پتہ نا آپ کا بھائی کا ریفرنس تھوڑا تگڑا ہے تو آپ کو $50 تک کا بونس مل جاتا ہے. تو آپ وہاں سے اکاؤنٹ کریٹ کر سکتے ہیں. اگر آلریڈی ہے تو سمپلی کنیکٹ کر لو. اس کے بعد لائسنسنگ آپشنز ایز اٹ از رہنے دو. سیو کے اوپر کلک کر دو. پھر آتا ہے جی آپ کا پورٹ فولیو کا ٹیب. پورٹ فولیو کے ٹیب میں اگر آپ دیکھیں میں دوبارہ کلک کر کے دکھاتا ہوں. سبمٹ کانٹینٹ پینڈنگ کانٹینٹ ریویوڈ کانٹینٹ. دیکھیں نام سے ہی ظاہر ہے سبمٹ کانٹینٹ یہاں پہ آ کے آپ نے کانٹینٹ سبمٹ کرنا ہے. پینڈنگ کانٹینٹ جیسے آپ کانٹینٹ سبمٹ کرتے ہیں امیجز ویڈیوز آرٹس جو بھی آپ نے سبمٹ کیا اس کے بعد وہ جاتا ہے ریویو کے اندر. ان کی ٹیم ریویو کرتی ہے. اپ ٹو 5 days کا ان کا ٹائم ہوتا ہے. آپ کا کانٹینٹ اگر اوکے ہے ان کی کوئی پالیسی وائلیٹ نہیں کر رہا ہے ان کے پلیٹ فارم کے لیے ٹھیک ہے تو بھائی آپ کا کانٹینٹ ہو جاتا ہے اپروو. اور اس کے بعد آتا ہے جی ریویوڈ کانٹینٹ. پھر ہے جی کیٹالوگ مینیجر ڈیٹا کیٹالوگ. یہ سب چیزیں سیلف ایکسپلینیٹری ہیں. یہ ہے ان کے کی ورڈ سجیشن. اس پہ ہم آگے چل کے بھی ویڈیو میں بات کرتے ہیں. تو یہ ہے جی سمپلی پورٹ فولیو. میں نے سبمٹ کانٹینٹ کے اوپر کلک کیا. اگین وہی چیزیں سبمٹ کتنا ہوا ہے پینڈنگ کتنا ہے ریسنٹلی ویوڈ کتنا ہے مارکیٹ پلیس کیٹالوگ کیا. اور ہر جگہ آپ کو ایک بٹن کامن نظر آئے گا دیٹ از اپلوڈ تاکہ آپ یہاں پر اپنا ڈیٹا اپلوڈ کریں. پھر ہے جی آپ کا انسائٹ. پھر اگین ٹاپ پرفارمرز آپ کی کون سی امیج سب سے زیادہ بکی کون سی ویڈیو سب سے زیادہ بک رہی کون سا آرٹ سب سے زیادہ بک رہا ہے. کنٹریبیوٹر بلاگ ہے کانٹینٹ بریف ہے. یہ ساری چیزیں سیلف ایکسپلینیٹری ہے. اب ایک ایک چیز کے اوپر اگر میں بار بار جا کے اوپن کر کے کلک کر کے دکھاؤں گا تو آپ کا بھی ٹائم ضائع ہوگا اور میرا نہیں ہو رہا. میں تو آپ کو سکھا رہا ہوں. تو خیر آپ یہاں پہ جا کے اس کو سیلف ایکسپلینیٹری چیزیں کھولو. کنٹریبیوٹر بلاگ جاؤ اس کو پڑھو باقی لوگ کیا کہہ رہے ہیں کیا نہیں کہہ رہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. اس کے بعد پھر اگین آپ کا اکاؤنٹ اور یہاں پر ہے آپ کا ہیلپ سینٹر. کوئی بھی ایشو آپ کو آتا ہے آپ یہاں پر ان کے ہیلپ سینٹر سے یہاں پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل آپ کی امیج بالکل ٹھیک ہے پالیسی بھی اوکے لیکن پھر بھی کسی وجہ سے بھائی نہیں ہو رہی یا کوئی اور آپ کو ایشو آ جاتا ہے کیونکہ یہاں پر لیگل ایشوز بہت سارے رہتے ہیں آپ کے کانٹینٹ میں. ہو سکتا ہے آپ کو ان کی ہیلپ کی سپورٹ کی ضرورت پڑ سکتی ہے. اگر آپ لانگ ٹرم کام کرنے آ رہے ہیں تو آپ کو اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے. تو یہاں پر آ کے آپ ان کی سپورٹ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ارننگ کے اندر ایک ہے یہاں پر جی ان کا ٹیکس سینٹر. یہ بھی میں آپ کو کلیئر کر دوں. اگر آپ ہے جی نان یو ایس بیس جو کہ نارملی جو میری ویڈیوز دیکھتے ہیں یہ آپ سے پوچھ رہے ہیں بھی آر یو اے یو ایس بیسڈ پرسن. تو آپ نے سمپلی اس کو کر دینا نو. آر یو ایز این انڈیویجول اور بزنس. یہاں سے آپ نے انڈیویجول ہے تو انڈیویجول سلیکٹ کر لیں. ایز اے بزنس اونر ہے تو آپ یہاں پہ بزنس اکاؤنٹ سلیکٹ کریں. میرا انڈیویجول ہے تو میں یہاں سے انڈیویجول کر اور میں نے یہاں پر اس کو کر دیا سبمٹ دیٹس اٹ. یہ آپ نے اپنی ٹیکس سیٹنگ یہاں پر سمپل سی کر لینی. دوسری ہے جی کنٹری آف سٹیزن شپ کہاں پہ رہتے ہو پاکستان میں وہ لکھ دینا ہے. اس کو آپ نو کر دیں. میلنگ ایڈریس آپ کا وسیم ہے. تو اگر یہ آپ لوگوں کے اوپر یہ چیزیں اپلائی ہوتی ہیں جو کہ یو ایس سٹیزن ہے تو آپ کے اوپر اپلائی ہوتی ہیں تو آپ نے ان کو چیک کرنا ہے. نمبر انٹر کر دینے. نہیں ہوتا تو بھائی چھڑ دیو. ڈیٹ آف برتھ کمپلسری ہے وہ آپ نے انٹر کرنی ہے. اور اس کے بعد یہاں پر دیکھیں جس پوائنٹ کے اوپر اسٹار بنا ہوا نا یہ کمپلسری ہوتا ہے. اسے آپ اسکپ نہیں کر سکتے. یہ ان کے لیے ضروری ہے. دیکھیں نا اوپر لکھا بھی ہوا یو ایس ٹیکس پیئر آئیڈینٹیفیکیشن نمبر اف ریکوائرڈ. اگر آپ کے پاس ہے تو ڈال دو نہیں ہے تو بھائی چھوڑ دو. سیم وہی چیز سیم دیکھیں ریفرنس نمبر اف اپلیکیبل ہے تو ٹھیک ہے. نہیں تو ڈیٹ آف برتھ ڈالو کنٹری سلیکٹ کرو آئی سرٹیفائی پہ کلک کرو ریویو اینڈ سائن دیٹس اٹ. یہ آپ کا جو ٹیکس فارم ہے وہ یہاں پر سبمٹ ہو جائے گا. یہ لازمی ہے. اس کے بغیر آپ کو پے آؤٹس آپ کے اکاؤنٹ کے اندر نہیں ملیں گے. یہ چیزیں میں ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا جا رہا ہوں. ان چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے. پتہ لگے پیسے کما دے رہے پھر بعد سے رولا پا رہے ہو آ کیوں نہیں رہے. اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ سے مس ہو جاتی ہیں تو پھر پیمنٹ آپ کی نہیں آ رہی ہوتی. تو اب ہم چلتے ہیں ڈائریکٹلی اپلوڈنگ سٹارٹ کرتے ہیں اور میں آپ کو کانٹینٹ اپلوڈ کر کے دکھاتا ہوں. لیکن اس سے پہلے یہاں پر بھائی جان ان کے ڈیش بورڈ کی تھوڑی سی اپڈیٹ آئی ہے. اگر آپ پریویس پہ جانا چاہتے ہیں تو سمپلی یہاں پہ آپ کلک کر دیں سوئچ ٹو لیگیسی. اس پہ آپ کلک کریں گے تو آپ اس ڈیش بورڈ کے اندر آ جائیں گے. یا آپ سمپلی اپنے دوبارہ سے یہ دیکھیں میں آپ کو پھر کر کے دکھا دیتا ہوں. بیک کیا سوئچ ٹو نیو کیا. آپ یہاں سے بھی جا سکتے ہیں اگر آپ کو اولڈ ڈیش بورڈ نہیں چاہیے. آپ سمپلی یہاں پہ آئیں گے
देखिए मैं दोबारा होम बटन पे आ गया हूँ और ये देखें ये पोर्टफोलियो, और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे सबमिट कंटेंट के ऊपर तो आप इस पे आ जाएंगे। ये है जी इनका नया डैशबोर्ड। प्रीवियस लेगेसी डैशबोर्ड पे जाना है तो सिंपली स्विच टू लेगेसी करोगे तो ये आपका इस तरह से डैशबोर्ड आ जाएगा। दोनों पे आप काम कर सकते हैं, सेम ही चीज़ है। तो स्टार्ट हेयर के ऊपर आप सिंपली क्लिक करोगे और यहाँ से आपने ये देखिए कुछ चीज़ों का आपने ख्याल रखना है। अगर आप फोटो या इलस्ट्रेशन अपलोड कर रहे हो तो अपलोड JPEG फाइल्स दैट आर एटलीस्ट 4 मेगापिक्सल्स, इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। वीडियोस अपलोड कर रहे हो तो MOV या MP4 फाइल के अंदर होनी चाहिए बिटवीन 5 to 60 सेकंड्स लॉन्ग, इससे ज़्यादा यहाँ पर नहीं आप अपलोड कर सकते हैं। वेक्टर फाइल्स आप APLs फाइल पर इलस्ट्रेशन वर्जन 8 और 10 तक आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे गॉट इट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ जी, और ये इन्होंने इमेजेस के फॉर्मेट भी बता दिए, .EPS .JPEG फॉर्मेट के अंदर आप अपलोड कर सकते हो। और वीडियो यहाँ पर वही चीज़ इन्होंने यहाँ पर बताई हुई है। तो यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ, इसको मैंने सेलेक्ट किया और ओपन किया। अब यहाँ पर ये देखें ये मेरी इमेज अपलोड हो रही है, ये इमेज हो गई जी अपलोड। करने के बाद मैं यहाँ से ये देखें हाईलाइट हो गया नेक्स्ट बटन, मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा। यहाँ पर हमारा जो कंटेंट है वो अपलोड हो गया। प्रीवियस जो मैं इमेज अपलोड कर रहा था वो 4 MB से साइज़ नीचे था तो भाई वो अपलोड हो ही नहीं रही थी, तो मैंने एक दूसरी इमेज यहाँ पर एज अ सैम्पल यहाँ पर अपलोड कर दी है। कुछ इन्होंने यहाँ पर आपको बताया कि भाई डिटेल्स एंटर करें अपने कंटेंट के बारे में, तो वो मैं आपको बताता हूँ। स्टार्ट एडिंग डिटेल्स के ऊपर आपने सिंपली क्लिक कर देना है। अच्छा एक चीज़ देखें, अब ये आपकी इमेज है या वीडियो है, जब भी बायर आता है शटर स्टॉक के ऊपर वो कैसे सर्च करता है आपको फाइवर का पता है। आपकी गिग्स जैसे सर्च होती है, वो जाता है कीवर्ड कुछ ना कुछ टाइप करता है और आपकी जितनी गिग की अच्छी SEO हुई होती है, जितनी अच्छी ऑप्टिमाइज़ हुई होती है, उतने ज़्यादा उसके सर्चेज़ में आने के, टॉप पे आने के चांसेस इंक्रीज़ होते हैं। तो जिन लोगों को फाइवर का ऑलरेडी पता है, वेल एंड गुड, वही सेम चीज़ें आपने यहाँ पर अप्लाई करनी है। अब देखिए सबसे पहली चीज़ यहाँ पर ये देख रहे हैं मैंने इमेज का जो यहाँ पर ये फॉर्मेट अगर आप देखें, ये भी SEO के, इसे कहते हैं इमेज ऑप्टिमाइजेशन। याद रखें आपकी फ़ाइल ऑप्टिमाइज़ होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, स्पेशली जहाँ पर भाई रैंकिंग का काम है ना, चाहे फाइवर की गिग्स हों, चाहे आप गूगल के लिए आर्टिकल लिख रहे हैं, चाहे आप शटर स्टॉक के ऊपर काम कर रहे हैं, जहाँ पे भी आपको पता है कि यार मेरा कंटेंट जो है वो सर्च बेस्ड है या मेरा एसेट जो है वो सर्च बेस्ड है, भाई वहाँ पर आपने इतना 0.1% भी चीज़ नहीं आपने स्किप करनी। तो आपकी जो फाइल है वो भी SEO ऑप्टिमाइज होनी चाहिए। अब इससे क्या मुराद है, आप देखिए ये एक फ़ाइल है। अब अगर आप एल्गोरिथम के नेम से देखें वो इसको क्या रीड करेगा, IMG202, मतलब कुछ भी, कोई नाम नहीं है इसका। आपको क्या करना है, आपको अपलोड करने से पहले इसको रीनेम करना है और रीनेम करते हुए आपने अपना जो मेन कीवर्ड है, ये तस्वीर किसके बारे में है। फॉर एग्जांपल आपने पिक्चर उतार ली है लेट्स से इस मोबाइल फ़ोन की, या लेट्स से इस एक वॉलेट है आपने उसकी लेदर वॉलेट है, आपने उसकी पिक्चर उतार ली तो आप लिख सकते हैं ब्लू लेदर वॉलेट, ठीक है। तो आपने क्या किया, आपने एग्जैक्ट जो वो पिक्चर जिस बारे में है वो मेन कीवर्ड आपने उसकी पिक्चर उसको रीनेम करके आपने उसके अंदर टाइप कर दिया। तो ये सबसे पहली चीज़ है जिसका आपने ख्याल रखना है। उसके बाद यहाँ पर ये आपसे पूछ रहा है जी इमेज टाइप बताइए, ये फ़ोटो है या इलस्ट्रेशन है। तो ये फ़ोटो है। इलस्ट्रेशन क्या है कि आपने इलस्ट्रेटर में कोई आर्ट बना दिया, कोरल ड्रा में आप काम करते हैं, वहाँ पे आपने कोई आर्ट आपने बनाया है तो वो इलस्ट्रेशन में आता है। कोई पिक्चर एक नॉर्मल पिक्चर थी, उसको भाई वो पिक्चर मैनिपुलेशन जो आप लोग करते हैं आजकल बड़ी ट्रेंडिंग, मतलब काफ़ी देर से भी है, तो वो भी आपकी इलस्ट्रेशन में जाएगी। बेशक पिक्चर नॉर्मल थी लेकिन अब आपने उसको इतना चेंज कर दिया कि वो पहचान ही नहीं आ रही, तो इलस्ट्रेशन में जाएगी। उसके बाद है जी यूजेज के ऊपर आपने लाजमी ध्यान से मेरी बात सुननी है। एक है जी कमर्शियल और एक है एडिटोरियल। कमर्शियल के अंदर क्या है, याद रखें जब भी आप फोटोग्राफी करते हैं जिसके अंदर किसी ब्रांड की आपने फ़ोटोग्राफी की है या आपने कोई भी पिक्चर आपने अपलोड की और उसके अंदर किसी, फॉर एग्जांपल आपके कैरेक्टर ने एक टी-शर्ट पहनी है, पोलो टी-शर्ट, और उनका लोगो यहाँ पर आ रहा है, आपने उसकी पिक्चर क्लिक की और आपने यहाँ पर अपलोड कर दी। अब ये जो कंपनी वाले हैं, ये जो लोगो हैं भाई, इनके देखिए उसके ऊपर राइट्स है, कॉपी राइट्स है। अब आपने बगैर अगर तो उनकी बगैर परमिशन के आपने ये पिक्चर अपलोड कर दी तो भाई आपको स्ट्राइक आ सकती है और इश्यूज़ क्रिएट हो सकते हैं। तो उसके लिए क्या है, अगर आपने या तो भाई प्लेन टी-शर्ट यूज़ करें, ऐसी फ़ोटोग्राफी करें कि जिसके अंदर किसी ब्रांड को कोई मसला ना हो, उनका लोगो ना आ रहा हो, उनकी ब्रांडिंग ना आ रही हो, पहली तो ख्याल ये कर ले। दूसरा अगर करना ही है तो भाई ब्रांड की परमिशन लेनी है और यहाँ पर आपने प्लस के ऊपर क्लिक करके आपने यहाँ पर वो सारी डिटेल यहाँ पर उनकी एंटर कर देनी है। या आप क्लिक करेंगे यहाँ पे तो यहाँ पर जो भी आपके पास अपलोड है न्यू रिलीज़ पे आप क्लिक करोगे, दैट्स इट। तो आपकी जो भी परमिशन होगी वो आप यहाँ पर जो है वो अपलोड करेंगे। बाकी आपने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन देनी है। डिस्क्रिप्शन में अगेन फॉर एग्जांपल इस वॉलेट की पिक्चर है तो आप इसको अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे कि ये एक लेदर वॉलेट है, इसका कलर ब्लू है और इसके अंदर लेट्स से अंदर से ये ब्लैक कलर का वॉलेट है। तो जो भी चीज़ें हैं वो आप इसके इस वॉलेट के बारे में बेसिकली आप डिटेल में डिस्क्रिप्शन लिखेंगे। अगेन डिस्क्रिप्शन के अंदर आपके मेन कीवर्ड्स आने चाहिए। फॉर एग्जांपल मैं टारगेट कर रहा हूँ इस ब्लू लेदर वॉलेट को, कि जब भी कोई ब्लू लेदर वॉलेट लिखे तो भाई मेरा
جو میری امیج ہے وہ ٹاپ پہ آنی چاہیے. تو آپ نے مین کی ورڈ کو سلیکٹ کرنا ہے. اب یہ کی ورڈ کیسے سلیکٹ کرنا ہے وہ بھی میں آگے چل کے آپ کو بتاتا ہوں. فی الحال آپ نے صرف کانسیپٹ کو سمجھنا ہے. پھر آپ یہاں سے کیٹیگری سلیکٹ کرو گے. ایبسٹریکٹ ہے, اینیمل ہے, آرٹ ہے, کیا چیز ہے, تو آپ یہاں سے اس کی کیٹیگری سلیکٹ کرو گے. فار ایگزامپل ایک آبجیکٹ ہے, میں نے اس کو سلیکٹ کر لیا. کیٹیگری 2 آپشنل ہے, آپ چاہو تو سلیکٹ کر سکتے ہو, نہیں چاہو تو نہیں بھی کر سکتے. تو یہ آپ نے کیا. لوکیشن آپشنل ہے. اچھا, یہ جو لوکیشن والی چیز ہے, لوکیشن کا سین یہ ہوتا ہے کہ فار ایگزامپل آپ نے یہاں پر لوکیشن ڈال دی پاکستان, تو اب بہت زیادہ ہائی چانسز ہیں, سم ٹائم لوگ لوکیشن سے بھی فلٹر کر رہے ہوتے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں, لیٹس سے کوئی لکھتا ہے پاکستانی کلچر, لیٹس سے اس نے یہاں پر لکھا, یا پاکستانی ولیج, اس نے ایک امیج ایسے سلیکٹ کی. تو اب آپ نے کوئی ولیج کی یا ایسی کوئی پکچرس شوٹ کی ہوئی ہے نا آلریڈی, آپ نے کیپچر کی اور آپ نے اپلوڈ کی, اور آپ نے لوکیشن میں بھی پاکستان ڈالا ہوا ہے, تو یہاں پر آپ کے جو سرچ میں اپیئر ہونے کے چانسز وہ زیادہ ہیں اس بندے کی نسبت جس نے لوکیشن ایڈ نہیں کی. تو بھائی جب ایک آپشن آپ کے پاس اویلیبل ہے ایس سی او فرینڈلی, اور آپ کو ایس سی او کے اندر ہیلپ بھی کرنے والی ہے, تو بھائی آپ نے اس کو ضرور ایڈ کرنا ہے. نیکسٹ آتا ہے جی یہاں پر کی ورڈس کا آپشن. کی ورڈ آپ کا اگین سب سے امپورٹنٹ سیکشن ہے جو آپ کو سرچ کے اندر ہیلپ کرے گا آپ کے جو بھی آپ کا ایسٹ ہے اس کو ٹاپ پہ لانے کے لیے. اب آپ کی اس امیج سے ریلیونٹ جو بھی کی ورڈز ہیں وہ آپ یہاں پر انٹر کریں گے. یہ ایسیسری ہے, یہاں بالکل ایسیسریز میں آتا ہے, لیٹس سے کیس ہے یا کچھ بھی ہے, اور اس کے علاوہ آپ یہاں پر بھی کی ورڈ لکھ سکتے ہیں. میں نے یہاں پر لکھ دیا لیٹس سے لیدر والیٹ. ویسے کہ لیدر والیٹ ہے نہیں, بٹ میں چلیں ایگزامپل دینے کے لیے یہاں پر آپ کو سمجھا رہا ہوں. اس کے بعد فائنڈ مور کی ورڈس کے اوپر میں کلک کروں گا. ان کیس اگر مجھے یہاں پر کی ورڈ نہیں مل رہے تو میں یہاں سے فائنڈ مور کی ورڈس کے اوپر کلک کروں گا, اور یہاں سے میں پھر لکھتا ہوں لیدر والیٹ. تو آپ نے سمپلی فائنڈ مور کی ورڈس کے اوپر کلک کر دینا ہے. یہاں پر آپ کو کچھ آرٹس یہاں پر آٹومیٹکلی جو بھی آپ کی امیج اور جو آپ نے کی ورڈ انٹر کیے اس حساب سے یہاں پر کچھ آرٹس آپ کو دکھائے جائیں گے. ابھی میرا انٹرنیٹ تھوڑا سلو ہے تو اس وجہ سے یہاں پر میرا انٹرنیٹ تو خیر ابھی بنٹی کے صابن سے بھی زیادہ سلو آ رہا ہے. تو یہاں پر آپ کو آرٹس نظر آ جائیں گے جو امیجز آپ کے آرٹ سے ایگزیکٹ ریلیونٹ ہے کہ ہاں یار یہ بالکل سملر ہے جو میں نے چیز اپلوڈ کی. آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے. تو یہاں پر اس کے جتنے بھی کی ورڈز ہوں گے یہاں پر اپیئر ہونا سٹارٹ ہو جائیں گے, اور آپ ان کی ورڈز کو یہاں سے کاپی کریں گے, اور کاپی کر کے آپ یہاں پر ایڈ کر سکتے ہیں اپنے آرٹ کے اندر. اگر آپ کو یہاں پر جو ڈیزائن ہے وہ سمجھ نہیں آ رہے تو آپ یہاں پر اپنا بھی کی ورڈ انٹر کر سکتے ہیں. لیٹس سے میں نے یہاں پر لیدر والیٹ لکھا, بلکہ میں اگر مور اسپیسیفک جاؤں تو میں یہاں پر لکھتا ہوں جی بلو لیدر والیٹ, اور یہاں سے میں نے سرچ کیا. اب یہاں پر ایگزیکٹ جو آپ نے سرچ ڈالی دیکھیں اس سے ریلیونٹ یہاں پر انہوں نے دکھا دیا. فار ایگزامپل میرا اس سے ریلیونٹ ہے, میں نے اس کو سلیکٹ کیا, اور ادھر سے میں ایک اور ڈیزائن سلیکٹ کرتا ہوں. ٹوٹل 3 کرنے ہیں. لیٹس سے یہ بھی اچھا ڈسکرائب کر رہا ہے. تو اب یہ دیکھیں, اب اس کے جو بھی کی ورڈ ہیں جو ان لوگوں نے یوز کیے ہوئے ہیں اپنے آرٹس کے اندر, وہ یہاں پر سارے کے سارے موسٹ ریلیونٹ کی ورڈ یہاں پر آ گئے, جس میں دیکھیں بزنس, پاکٹ, فیشن, پرس, بلو, بینکنگ, کارڈ, لیدر, بزنس مین. اور اگر اس میں بھی آپ کی دال نہیں گلی تو بھائی اس نے آپ کو ملٹیپل آپشنز بھی دے دی. تو میں سمپلی ایڈ آل کے اوپر کلک کرتا ہوں, اور یہاں پر اٹیچ ٹو سلیکٹڈ, اور یہاں پر دیکھیں میرے سارے کے سارے کی ورڈ یہاں پر ایڈ ہو گئے. تو آپ اس طرح سے بھی ایڈ کر سکتے ہیں. اچھا, یہاں پر آپ کے پاس ٹوٹل 50 کی ورڈس ایڈ کرنے کی آپشن ہے, 50 کریکٹرز نہیں. دیکھیں ڈسکرپشن میں آپ کو یہاں پر یہ جو 200 لمٹ نظر آ رہی ہے یہ 200 کریکٹرز ہے. لیٹس سے یہ دیکھیں ایک کریکٹر, بی سی ڈی, یہ دیکھیں یہ ایک کریکٹر ہے. بٹ کی ورڈ کے اندر آپ کیا کر سکتے ہیں, کی ورڈ کے اندر آپ کو 50 کی ورڈس کے آپشن ہے. اب میں یہاں پر ایک پورا لانگ کی ورڈ بھی ڈال سکتا ہوں. دیکھیں بلو لیدر والیٹ. اب دیکھیں یہ کتنا لیندی کی ورڈ ہے. اسٹل اب میں اس کے اوپر کلک کروں گا, دیکھیں میرا صرف ایک کی ورڈ ہی کاؤنٹ ہوگا. اور اس کے بعد آپ یہاں سے سمپلی سبمٹ کے اوپر کلک کر دیں گے, اور یہ آپ کا چلا جائے گا ریویو کے لیے. میں یہاں پر سبمٹ کے اوپر کلک کرتا ہوں, اور لائسنس میں یہاں سے سلیکٹ کرتا ہوں ایڈیٹوریل, اور یہاں سے میں نے کلک کیا سبمٹ. یہاں پر یہ دیکھیں میرا جی آرٹ جو ہے وہ یہاں پر سبمٹ سے سیدھا چلا گیا ہے جی پینڈنگ میں, اور یہاں پر یہ کہہ رہا ہے یور پینڈنگ آئٹمس ول بی ریویوڈ ود ان 5 days. اور ریویو کرنے کے بعد وہ یہ بتائیں گے کہ بھائی آپ کا آرٹ اپروو ہوا ہے یا نہیں ہوا. اپروو ہو جاتا ہے تو بھائی وہ سیلنگ کے لیے لائیو ہے, کوئی بھی بندہ آ کے اب آپ کی اس امیج کو پرچیز کر سکتا ہے, اور جب پرچیز کرے گا اس کے اوپر آپ کو ارننگ ہوگی, اور جو بھی آپ کی ارننگ ہوگی وہ یہاں پر آپ کی ارننگ سمری اور ارننگ کا ڈیش بورڈ کے اندر آپ کو شو ہو جائے گی. سو اب بات کرتے ہیں کچھ انپورٹنٹ ٹپس کی جن کا آپ نے خیال کرنا ہے. آپ نے پورا اوور ویو پلیٹ فارم کا سمجھ لیا, یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. ایک بار جا کے اپنے ہاتھ سے خود کر لینا, ڈیمو اکاؤنٹ پہ پریکٹس کر لینا, نہ بھی کرے اوریجنل بناؤ. جن چیزوں کا میں آپ کو بھی بتانے لگا ان کا خیال رکھو, تو آپ ڈے 1 سے یہاں پہ کام سٹارٹ کر سکتے ہو. نمبر 1, اپلوڈ کوالٹی کانٹینٹ. یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آئی ایم پریٹی مچ شیور کہ آپ سب جائیں گے اور اپنی ਵਿਆਹ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣੀਆਂ. ਜਿਹੜੇ WhatsApp ਸਟੇਟਸ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਅਪਲੋਡ ਕਰਨਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਦੇਣੇ. ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਹਰਕਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ, ਕੁਆਲਿਟੀ ਕੰਟੈਂਟ ਅਪਲੋਡ ਕਰਨਾ ਹੈ. ਯਾਦ ਰੱਖੋ
चाहे यूट्यूब है, चाहे फेसबुक, इंस्टाग्राम, किसी भी सोशल मीडिया के आप एग्जांपल ले लो, जैसा कंटेंट आप अपलोड करते हैं भाई उस एल्गोरिथम की नज़र में आपकी इमेज वैसे ही बनती है। कोई बंदा बैठ के आपकी वीडियोस को रैंक नहीं करेगा, आपके कंटेंट को, आपके एसेट को रैंक नहीं करता, ये एल्गोरिथम चलता है। तो जैसी आदत आप एल्गोरिथम को डालेंगे, मैं सादा अल्फाज में आपको समझा रहा हूँ, जैसी आदत आपने स्टार्ट में एल्गोरिथम को डाल दी वैसी ही आदत वो अपना लेगा और आपके बारे में उसका एक इमेज बन जाएगा कि ए बंदा ही हो जाइए। तो इसलिए आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि क्वालिटी कंटेंट अपलोड करना है, देर से कर लो, सुकून से कर लो, कोई मसले वाली बात नहीं। अच्छी इमेजेस बनाओ, उसको साफ़ सुथरा करो, थोड़ा बहुत एडिट करो, उनको अपलोड करो, अच्छे अच्छे क्लिप्स लो, मॉर्निंग के, इवनिंग के, ट्रैफिक के। बट मेक श्योर करना, अगर आप झंझट में नहीं पड़ना चाहते तो भाई किसी कैरेक्टर की, अगर आप रैंडम वीडियोस क्लिक कर रहे हो, किसी को कोई एतराज़ नहीं है तो कोई इशू नहीं, लेकिन अगर आप स्पेशली किसी कैरेक्टर की वीडियो बना रहे हो, कोई भी बंदा, इंसान, लेडी है, मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, तो भाई उसकी परमिशन आपके पास होना ज़रूरी है, अदरवाइज़ आपके लिए प्रॉब्लम बनेगी। और परमिशन आपके पास है वो रिलीज़ में आप जाकर डालोगे, समझ गए, जो कमर्शियल लाइसेंस सेलेक्ट करोगे और वहाँ पे जाके आपने वो परमिशन जो है ना प्रूफ, वो वहाँ पे आपने एंटर करना है। तो बस इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि आप बग़ैर किसी की परमिशन के, ना उसका लोगो, ना उसका डिज़ाइन, ना उस इंसान को बग़ैर परमिशन के आप अपनी इमेज या वीडियो में नहीं डाल सकते। मॉडल है, प्रोफेशनल मॉडल है, आप एग्रीमेंट साइन करें और आप उससे उसकी पिक्चर्स अपलोड कर सकते हैं, कोई इशू वाली बात नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट अगेन प्रीवियस से ही मैच करेगा कि भाई आपने गुड एंड क्वालिटी कंटेंट स्टार्ट से ही अपलोड करना शुरू कर देना। ऐसा नहीं करना है कि शुरू में मैं पहले चेक कर लेता हूँ नमक ज़्यादा तेज़ तो नहीं, ऐसे काम नहीं करने। स्टार्ट से ही आपने अच्छा काम अपनी यहाँ पे पोर्टफोलियो में अपलोड करना। और एक और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसके लिए मैं अगेन हम यहाँ पे आएंगे डैशबोर्ड पे, और यहाँ से मैं चला जाऊँगा शटरस्टॉक, स्विच टू न्यू। यहाँ पर आपको एक इनसाइट का टैब मिल रहा है और यहाँ पर आपको मिल रहा है द शॉर्ट लिस्ट। ये जो शॉर्ट लिस्ट का टैब है, अब इसकी आप टैगलाइन पढ़ ले, आवर मंथली गाइड टू द मोस्ट रिक्वेस्टेड कंटेंट, पेरेंटिंग, प्राइड, लव इज़ लव, वर्क प्लेस, ये देख लें। यहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा कि भाई सबसे ज़्यादा किस कंटेंट की, किस टाइप की कंटेंट की रिक्वेस्ट आ रही है, आप उसी टाइप का कंटेंट बनाएं। कंटेंट देखिए कुछ भी हो सकता है, इमेज, वीडियो, जब भी कंटेंट का नाम आ रहा है वो आर्ट, इमेज, बार बार बोलना है, वो सेम चीज़ बोल रहा हूँ, तो कंटेंट में ये सारी चीज़ें आ जाती है। तो आपने उसी चीज़ों के लिहाज से यहाँ पे कंटेंट अपलोड करना है। नंबर 1 इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। नंबर 2, आपने ट्रेंड्स को लाजमी फॉलो करना है। ट्रेंड्स को कैसे फॉलो करना है? ट्रेंड्स के लिए आप गूगल ट्रेंड्स की हेल्प ले सकते हो। आप सिंपली जाओ गूगल ट्रेंड्स लिखो और गूगल ट्रेंड आपने ओपन कर लेना, और ये आप यहाँ पे जाके देख सकते हो कि भाई इस वक्त ट्रेंड क्या चल रहा है मार्केट के अंदर, किस चीज़ के बारे में ज़्यादा बात हो रही है। और आपने ग्लोबल ट्रेंड्स को देखना है, क्योंकि जो आप इमेजेस बना रहे हैं आप चाहेंगे कि ग्लोबली सेल हो, तो फिर आप ग्लोबल ट्रेंड्स को फॉलो करेंगे। अगर आप एक स्पेसिफिक किसी कंट्री को टारगेट कर रहे हैं देन आपने उस कंट्री के ट्रेंड्स को फॉलो करना है, अदरवाइज़ आपने यहाँ पे ग्लोबल ट्रेंड देखने के यहाँ पर क्या चल रहा है। अब सिंपली ट्रेंडिंग नाउ पे मैंने क्लिक किया और यहाँ से इसको मैं कर देता हूँ, लेट्स से मैंने यहाँ से सिलेक्ट किया ऑस्ट्रेलिया। तो यहाँ पे क्या चल रहा है जी, लाइव नेशन, डॉज, WNBA, तो ये सारे इनके ट्रेंड्स आ रहे हैं जो इस वक्त यहाँ पर चल रहे हैं, और इनकी कितनी सर्चेज़ है वो भी यहाँ पर आपके सामने आ रही है। तो जिस कंटेंट के ऊपर ज़्यादा सर्चेज़ हैं उससे आपको सीधा पता चल रहा है कि इसकी डिमांड ज़्यादा है और उस टाइप के कंटेंट के सेल होने के चांसेस भी ज़्यादा हैं। सो गूगल ट्रेंड्स को आपने लाजमी फॉलो करना है। एक और टिप मैं आपको यहाँ पर देता हूँ, आपने जब भी ट्रेंड को कैप्चर करने की कोशिश करनी है तो आपने नेक्स्ट मंथ के ट्रेंड्स को लाजमी देखना है। फॉर एग्जाम्पल अभी मई चल रहा है तो मैंने यहाँ पर लिख दिया बिग इवेंट्स कमिंग इन जून वर्ल्ड वाइड। आप यहाँ पर वर्ल्ड वाइड लिख ले, पाकिस्तान, इन इंडिया। अगर आप स्पेसिफिक जाना चाह रहे हैं तो वर्ल्ड वाइड आप देख ले, क्या जी, वर्ल्ड मिल्क डे आ रहा है, एनवायरनमेंट डे आ रहा है, ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स। ये देखिए पेरेंटिंग के ऊपर वहाँ पे भी डिमांड है और जून में ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स भी आ रहा है, तो भाई इसके बिकने के चांसेस प्रोबेबली डाटा को देखते हुए ज़्यादा। तो आप इसके ऊपर कंटेंट बनाएं, वीडियोस बनाएं, इमेजेस बनाएं, आर्ट्स बनाएं, तो चांसेस ज़्यादा हैं कि आपके यहाँ पर ये आर्ट बिकेगा। उसके बाद वर्ल्ड डे अगेंस्ट चाइल्ड लेबर, ये भी इसी के अंडर आ जाता है, तो इसके ऊपर आप कंटेंट बना सकते हैं। वर्ल्ड ओशन डे है, बहुत सारे यहाँ पर देखिए आपको ट्रेंड्स यहाँ पर मिल जाएंगे। अब इन ट्रेंड्स को यूज़ करते हुए जब आप कंटेंट बनाएंगे, क्योंकि इनकी सर्चेस ज़्यादा हैं, हाइप क्रिएट हुई हुई, इमोशंस हाई हैं, और आपने सेम कंटेंट भी दिया हुआ है, क्वालिटी कंटेंट दिया हुआ है, तो भाई आपका जो आर्ट है वो बिकने के चांसेस बढ़ जाएंगे और आप इस तरह अपना रेवेन्यू इंक्रीज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है जी कीवर्ड के हवाले से। आपने देखा कि आपके पास 50 कीवर्ड का टैब है और हमने वहाँ पर डिफरेंट कीवर्ड्स एंटर किए, तो यहाँ पर आप 50 कीवर्ड्स डाल सकते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि आपने 50 के 50 कीवर्ड डाल ही देने और कुछ भी डाल देने। फॉर एग्जांपल आपने देखा यार सर्चेज जो है वो डॉग के ऊपर ज़्यादा हो रही हैं और आपकी पिक्चर जो है वो कैट की है, तो आप डॉग के भी कीवर्ड बीच में डालते जा रहे हो। इस तरह नहीं करना। एक मैं बहुत सादा एग्जांपल आपको दे रहा हूँ ताकि आपको बात आसानी से समझ आ जाए। अपनी इमेज के, अपने आर्ट के रेलिवेंट ही कीवर्ड्स आपने यहाँ पर एंटर करने हैं। स्पैमिंग से बचना है। कीवर्ड स्पैमिंग
کہیں بھی الاؤڈ نہیں ہے کسی بھی پلیٹ فارم کے اوپر. کوئی بھی پلیٹ فارم کی ورڈ اسپیمنگ کو اچھا نہیں سمجھتا اور وہ اس کو الاؤ نہیں کرتا. الٹا آپ کا آرٹ رینک ہونے کے بجائے ڈی رینک ہو جائے گا. تو کی ورڈ اسپیمنگ نہیں کرنی, جو چیز ہے وہی بتانی ہے. نیکسٹ ہے جی, ڈو کی ورڈ ریسرچ بیفور کریٹنگ این آرٹ. میں نے آپ کو ایک چیز بتائی کہ آپ گوگل ٹرینڈس کو فالو کریں, آپ نیکسٹ بگ ایونٹ جو آ رہے ہیں آپ ان کو فالو کریں. اسی طرح کی ورڈ ریسرچ پہلے کریں. ایسے نہیں ہے کہ کچھ بھی گئے اور کسی کی بھی تصویر آ رہی, ٹھیک ہے یہ بھی بکتی ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ نہیں بکیں گی, یہ بھی بکتی ہیں, آپ یہ بھی کام کریں, لیکن ساتھ ساتھ آپ نے کی ورڈز بھی دیکھنے ہیں. ڈیٹا کو کبھی آپ نے اگنور نہیں کرنا لائف میں. ڈیٹا جھوٹ نہیں بولتا. آپ نے دیکھنا ہے کہ بھائی سرچز کس کی زیادہ ہو رہی ہے. دیکھیں جس چیز کی سرچز زیادہ ہے اوبویسلی اس کی ڈیمانڈ زیادہ ہے, تو آپ اس میں جائیں نا. آپ اپنی طرف سے کیوں تجربے کر رہے ہیں, کریں, لیکن اس کے لیے ایک الگ اسپیس رکھیں. 20% 30% ایکسپیریمنٹس کے لیے اسپیس ہونی چاہیے, لیکن 60 to 70% آپ نے ڈیٹا کو دیکھنا ہے. ڈیٹا کبھی جھوٹ نہیں بولتا. ڈیٹا کہہ رہا ہے کہ بھائی اس چیز کے اوپر آپ نے کانٹینٹ بنانا ہے تو آپ کو اسی چیز کے اوپر کانٹینٹ بنانا چاہیے, زیادہ کانٹینٹ بنانا چاہیے. اب اسی سے ہی ایک ریلیونٹ چیز میں بھی آپ کے دماغ میں آئے اور آپ یہ سوچنا شروع کر دیں کہ ٹھیک ہے یار, مجھے جو چیز سرچز زیادہ ہو رہی ہیں یا جس چیز کے اوپر ڈیمانڈ زیادہ ہے یا جس چیز کے اوپر ٹرینڈز آ رہے ہیں مجھے صرف اسی کے اوپر کانٹینٹ بنانا چاہیے. تو ایسا نہیں کرنا, آپ نے اپنے بھی انٹرسٹ کو فالو کرنا ہے. آپ اسٹریٹ فوٹوگرافی اچھی کرتے ہیں تو بھائی وائلڈ لائف میں فضول میں نہیں گھسنا کہ آگے ایونٹ آ رہا ہے تو بس میں اب یہی بنانا شروع کر دوں. ہاں اگر آپ اس میں اچھے ہیں, آپ نے سیکھا تو بالکل جائیں, لیکن اپنی اسٹرینتھ کو آپ نے نہیں چھوڑنا. اپنی اسٹرینتھ میں رہتے ہوئے ٹرینڈز کو فالو کرنا ہے, اپنی اسٹرینتھ کو دیکھتے ہوئے سرچز دیکھنی ہے اور اس کے اندر آپ نے زیادہ کانٹینٹ بنانا ہے, کیونکہ آپ ان دی اینڈ کوالٹی میٹر کرے گی. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی کوئی بھی تصویر اتاروں گا اور میری بکنا شروع ہو جائے گی, تو یاد رکھیں وہ بائر کے پاس آپ سے اچھا ہی فون ہوگا جو یہاں پر آ کر ایک تصویر کے لیے $50-100 دینے کے لیے تیار ہے. تو بھائی اس کے پاس موبائل اچھے والا ہوگا, وہ خود بھی اتار سکتا تھا وہ تصویر, لیکن اس کو کچھ اسپیسیفک اینگل چاہیے, اس کو اچھا ایڈٹ ہوا امیج چاہیے ہوگا, اس کو کچھ اسپیسیفک چاہیے جو وہ نہیں کر پا رہا, تبھی وہ یہاں پر آ کر اتنے پیسے پے کرنے کے لیے تیار ہے. تو آپ نے بائر کے دماغ سے سوچنا ہے, اس کے اینڈ سے سوچنا ہے, اس کے پرسپیکٹیو سے سوچنا ہے, تب جا کر آپ ایک اچھا کوالٹی والا کانٹینٹ کریٹ کر سکیں گے. کوالٹی کانٹینٹ کی میں نے بہت بات کی. کوالٹی کانٹینٹ تو بنانا ہے, لیکن اس کے ساتھ آپ نے کوانٹٹی کو مینٹین لازمی رکھنا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ مہینے میں ایک امیج اپلوڈ کر رہے ہیں. وہ کیا تھا وہ جو پینٹر بڑا مشہور تھا, اب اس ویسا نہیں بن جانا. آپ دیکھیں ایک موبائل آپ کے پاس ہے, آپ کے پاس کیمرہ ہے, آپ کے پاس اسٹوڈیو ہے, نہیں بھی ہے تھوڑا بہت لائٹنگ کے اوپر آپ اکوپمنٹ کے اوپر خرچہ لازمی کریں, اچھی چیزیں لیں. جب آپ نے ایک چیز سے کمانا ہے تو کوئی گل نہیں یار, 5-10 ہزار پہ اپنے کاروبار چھپا لو, سیکھنے پہ لگا لو. سیکھو گے نا لائٹنگ یہ وہ کچھ سیکھنے کو مل جائے گا, تو اس پہ لگا لو پریکٹیکل چیزوں سے, بلکہ آپ کسی بھی کورس سے زیادہ خود جب کرو گے تو زیادہ سیکھو گے. تو آپ نے کوالٹی تو مینٹین رکھنی, لیکن اس کے ساتھ آپ نے کوانٹٹی کا بھی خیال رکھنا ہے. کوالٹی پلس کوانٹٹی, یہ تو آج سوشل میڈیا کے اوپر بھی اگر آپ نے سکسیزفل ہونا ہے تو بھائی آپ کو پتہ ہے کہ کمپٹیشن اتنا زیادہ ہو گیا, تو صرف کوالٹی مینٹین کرنے سے کچھ نہیں ہوگا, آپ کو کوانٹٹی بھی مینٹین کرنی ہے. پھر اس کے بعد شٹر اسٹروک والوں کی اپنی کمیونٹی ہے, جہاں پر اچھے جو فوٹوگرافر ہیں, آرٹ ڈیزائنر ہیں جو آلریڈی سکسیزفل ہے, وہ اپنے ایکسپیرینس وہاں پر شیئر کرتے رہتے ہیں. وہاں پہ جائیں, ان سے سیکھیں. آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں, آپ یہ چاہ رہے ہیں نا شٹر اسٹروک پہ ہم کام کریں گے اور زیادہ پیسے کمائیں گے, یہی مین سیدھی بات یہی ہے. تو جو لوگ زیادہ پیسے کما رہے ہیں ان کی باتیں سن لو نا, میری سننے سے بہتر ہے کہ جو لوگ آلریڈی اس پہ بہت زیادہ سکسیزفل ہیں, جنہوں نے مطلب ملینز آف ڈالرز بنایا اور وہ کوئی ٹپ دے رہا ہے, تو میرے سے زیادہ تو آپ کو اس کی ایڈوائس کو فالو کرنا چاہیے. تو وہ آپ کو بتا رہا ہوتا ہے کہ بھائی پکچر ایسے لے, وہ ویڈیو ایسی لو, یہ کرو وہ کرو, وہ آپ کو بہت اچھی ایڈوائس دے رہا ہوتا ہے اپنے ایکسپیرینس کی بیس پہ. تو بھائی جا کر آپ نے اس کمیونٹی کو ضرور فالو کرنا. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, SEO کے پوائنٹ آف ویو سے بھائی لو کمپیٹیٹیو نش کے اندر جانا ہے. اسٹارٹ میں وہی میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی بات کی, ایسا نہیں ہے کہ آپ نے دیکھا کہ یار ٹرینڈ کسی بھی چیز کا آ رہا ہے تو آپ اس ٹرینڈ کے اندر کود پڑے ہو, جبکہ آپ کو اس کی الف بے بھی نہیں پتہ, آپ اس کے اندر اچھا آرٹ نہیں بنا سکتے, آپ اس کے اندر اچھا کانٹینٹ نہیں بنا سکتے, تو آپ کو اس کے اندر نہیں جانا چاہیے. فار ایگزامپل میں اپنی یوٹیوب کی آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں, بہت ساری میمز, بہت ساری چیزیں وائرل ہوتی ہیں, لیکن مجھے پتا ہے کہ یار میرا کانٹینٹ ایجوکیشنل ہے. اگر مجھے ٹرینڈ فالو کرنا ہے ٹھیک ہے, ایجوکیشنل کانٹینٹ کے اندر اس نچ میں رہتے ہوئے کیا چیزیں ٹرینڈنگ آ رہی. فار ایگزامپل AI کی کوئی اپڈیٹ آ گئی, یس میری آڈینس سے ریلیونٹ ہے. ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی کوئی, گوگل کی کوئی اپڈیٹ آ گئی, یس ریلیونٹ ہے. میں اس طرح کے ٹرینڈس فالو کر سکتا ہوں, لیکن اب میں کچھ بھی ٹرینڈنگ چل رہا ہے اور فالو کرنا شروع کر دوں گا تو میں اپنا ہی نقصان کروں گا. میری ایک تو اس میں ایکسپرٹیز بھی نہیں ہے, میں اس کو سمجھتا بھی نہیں ہوں, صرف ویوز یا ان چیزوں کو پیسہ زیادہ بنانے کے چکر میں اس کو فالو کروں گا, ریپوٹیشن بھی خراب کروں گا, اور اس کے بعد وہاں سے لانگ ٹرم میں مجھے نقصان ہی ہوگا. شارٹ ٹرم میں ٹھیک ہے ویوز آ جائیں گے, لیکن لانگ ٹرم پہ مجھے اس چیز کا نقصان ہوگا. تو اسی طرح آپ نے اپنی نش کے اندر اپنی اسٹرینتھ کو نہیں چھوڑنا, اور اسٹارٹ میں لو کمپیٹیٹیو نش میں رہنا ہے. بھلے اس کے اندر سرچیز کم ہے, لیکن آپ کے آرٹ کے بکنے کے چانسز بھی زیادہ ہو جائیں گے. پھر آہستہ دیکھیں ایک پورشن رکھنا ہے. آپ نے 100 امیجز اپلوڈ کی, 20 ہائی کی ڈال دو, 20 لو کمپیریٹیو ڈال لو, 30-40 اپنی اسٹرینتھ پہ ڈال لو, 20-25 امیجز جو آپ
ایکسپیریمنٹ کرنا چاہ رہے ہو اس پہ ڈالو, کھیلو لیکن سمجھداری کے ساتھ. آپ اپنی اسٹرینتھ کو سب سے زیادہ اوپر رکھو, پھر اس کے بعد ایکسپیریمنٹس کے لیے جگہ رکھو, پھر ٹرینڈس کے لیے. اس طرح اپنے پورشن رکھتے ہوئے آپ نے کانٹینٹ شٹر اسٹاک کے اوپر اپلوڈ کرنا ہے. سو یہ تھی آج کی ویڈیو. امید ہے کہ آج کا یہ شارٹ منی کورس شٹر اسٹاک کے اوپر آپ کو ضرور پسند آئے ہوگا. بھائی دیکھیں یہ موبائل بڑا پاورفل چیز ہے آج کے دور میں. اگر آپ اس کا صحیح استعمال کرتے ہیں تو بھائی آپ اس سے نوٹ کما سکتے ہیں. ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اسے لائک شیئر کریں. اس طرح کے یوزفل کورسز ہمارے چینل پر آلریڈی بہت زیادہ اپلوڈ ہوئے ہیں. اسکرین پر بھی آ رہی ہے ماسٹر کلاس بیچ پہ سروسز, ڈسکرپشن میں کمنٹ باکس میں بھی لنک مل جائے گا. اس پلے لسٹ کے اندر آپ کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ, ویب ڈیولپمنٹ, کوڈنگ, سوشل میڈیا مینجمنٹ اور بھائی بہت سارے پریمیم کورسز, ایون کہ ٹریڈنگ کے پریمیم کورسز فری آف کاسٹ آپ کو یہاں پر مل رہے ہیں. آپ جائیں ان کورسز کو فالو کریں. فالو کرنے سے پہلے ایک بار ان کا کمنٹ سیکشن پڑھیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یار یہ کتنے ویلیویبل کورسز ہیں. مارکیٹ کے اندر موجود 50 ہزار 1 لاکھ کے جو کورسز آپ کو بیچے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ صحیح کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں, ان کا فیل اپنے ساتھ ہے. اگر وہ ویلیو دے رہے ہیں تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں, لیکن بہت سارے لوگ ویلیو بھی نہیں دے رہے ہیں اور پیسے بھی بہت زیادہ چارج کر رہے ہیں. آپ جا کے لوگوں کے کمنٹ پڑھیں, آپ کو پتہ چلے گا کہ یار لوگ خود کہہ رہے ہیں کہ یار یہ جو میں نے اس فلانے کورس میں انرول کیا تھا اس کی اتنی فیس تھی, اس سے زیادہ بہتر مجھے یہ ملا. یاد رکھیں ہر وہ نالج ایڈوانسڈ ہے آپ کے لیے وہ پرو نالج ہے جو اس چیز کے بارے میں آپ کو نہیں پتا تھا اور آپ کو پتہ چل گیا. کوئی بھی چیز چھوٹی یا بڑی نہیں ہوتی, کوئی علم کم یا زیادہ نہیں ہوتا, کچھ بھی پرو, ایڈوانس یا بیسک, بگنر کچھ نہیں ہوتا. جو آپ کو نہیں آتا ہے آپ کے لیے وہی ایڈوانس چیز ہے, سمپل سی چیز ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اسے لائک شیئر کریں, زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. میں ملتا ہوں پھر آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.